السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں ہمارے تمام احباب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہیں۔ سوال یہ ہے کہ مسلمانوں کو راکھی بندھوانا کیسا ہے؟ جو رکشا بندھن پر راکھی باندھی جاتی ہے، وہ مسلمانوں کو راکھی بندھوانا کیسا؟ جتنے بھی ناظرین ہمارے اس چینل پر نئے ہیں، وہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ دیکھیے، ایسے ہی ایک سوال کے جواب میں فقیہ اعظم ہند علامہ مفتی شریف الاقمجدی علیہ رحمت و رضوان اپنی کتاب فتاوی شارع بخاری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 567 پر آپ تحریر فرماتے ہیں، جن مسلمان عورتوں نے ہندو کو یہ ڈور باندھا یا جن مسلمان مردوں نے ہندو عورتوں سے یہ ڈور بندوایا، وہ سب فاسق و فاجر، گناہگار، مستحق عذاب نار ہوئے، لیکن کافر نہ ہوئے، اس لیے کہ یہ راکھی بندھن پوجا نہیں، ان کا قومی تہوار ہے اور ان کا یہ قومی شعار ہے، مذہبی شعار نہیں ہے۔ کسی بھی کافر کے قومی شعار کو اختیار کرنا حرام و گناہ ہے، جیسے ہولی کھیلنا وغیرہ۔ ہاں، کسی کافر کے مذہبی شعار کو اختیار کرنا ضرور کفر ہے۔ مذہبی شعار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز ان کے مذہب میں عبادت ہو یا وہ چیز ان کے مذہب کی روح سے ان کے مذہب کی علامت ہو، جیسے چوٹی رکھنا، زنار باندھنا وغیرہ۔ اور راکھی باندھنا نہ تو ان کے مذہب میں عبادت ہے اور نہ ہی ان کے مذہب روح سے ان کی مذہبی علامت، یہ ایک وقتی رسم ہے۔ واللہ تعالی عالم بالصواب۔